अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूँ शाहिद मेतला। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने कल रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक पाकिस्तान में 2020 में करप्शन बढ़ गई हुई है। पीटीआई की हुकूमत करप्शन के खात्मे का नारा लेकर इक़्तिदार में आई थी, लेकिन हम देख रहे हैं कि 2018 ऑनवर्ड्स मुसलसल जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है वो बढ़ रहा है। 2020 में करप्शन इंडेक्स 117 से 120 तक आ गया हुआ था और 4 दर्जे मजीद करप्शन अब बढ़ चुकी हुई है, जिस पर अपोजिशन की जानिब से खासी तनकीद हो रही है। पहले तो हुकूमत की जानिब से बिल्कुल डिनाई किया जाता रहा और जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट थी उसको मुस्तरद कर दिया गया, लेकिन फिर ये भी जवाब पेश किया गया कि इसका जो डेटा है वो 2017-18 का है। इमरान खान साहब ने भी कह दिया कि ये पिछला डेटा है जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का डेटा था, उसी को यूज़ करके ये रिपोर्ट मुरतब की गई है। लेकिन हमारे पास रिपोर्ट भी मौजूद है, इसके मुताबिक 2019 और 20 का डेटा लिया गया है। कुछ डेटा जो है वो 3 महीनों का लिया गया है, कुछ 6 महीनों का और कुछ 1 साल का लिया गया है। दो ऐसे इंडिकेटर्स हैं जिसकी वजह से जो स्कोर था 32 से वो 31 हुआ है, जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स पे जो सबसे बड़ी वजह बनी है करप्शन की। 4 मुख्तलिफ शोबे हैं जिनके हवाले से उन्होंने रिकमेंडेशंस दी हैं कि इनमें बेहतरी लाने की ज़रूरत है। मुकदमा है, सिक्योरिटी है, अदलिया है और एग्जीक्यूटिव ब्रांच ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक इनमें इम्प्रूवमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और किन शोबा जात से मुताल्लिक जो अफराद थे उनसे सवालात किए गए, उसमें मुकदमा थी, कानून साज थे, अदलिया थी, पुलिस थी, फौज और ब्यूरोक्रेसी के हवाले से सवालात किए गए, उनकी करप्शन के हवाले से सवालात किए गए और उसके बाद इस रिपोर्ट को मुरतब किया गया। इन तमाम शोबाजात के अफराद से और इनके जो ऑफिसेज में सवाल किए गए, तो उसके बाद उन्होंने इन्फर किया कि यहाँ करप्शन है और इन शोबों में मज़ीद बेहतरी की ज़रूरत है। हुकूमत अभी तक डरायल मोड में है और बिल्कुल मुसलसल डराए कर रही है और ये इल्ज़ाम धर रही है कि ये भी पिछली हुकूमतों का करा धरा है। कल शिबली फराज साहब की एक स्टेटमेंट भी सामने आई, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब करप्ट नहीं है, वुज़रा पर जो करप्शन ख़त्म करने का असर है या वुज़रा पर ओवरऑल जो असर है वो रफ्ता रफ्ता आएगा। गोया वो ये कह रहे हों कि जैसे वुज़रा जो है वो किसी तरह की करप्शन में इन्वॉल्व है। हुकूमत के लिए ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की ये रिपोर्ट कितना बड़ा धचका होगी, इस पर गुफ्तगू करेंगे। और इमरान खान साहब को गलत गाइड कौन कर रहा है और कौन बता रहा है कि ये 2017-18 का डेटा है। ये वाज़े तौर पर लिखा हुआ है कि 13 इंडिकेटर्स 13 सोर्सेज से डेटा इकट्ठा किया गया और तमाम के तमाम जो डेटा सोर्सेज हैं वो 2019 और 20 के हैं। अनफॉर्चुनेटली वज़ीर आज़म को गलत इत्तलात दी जा रही है, गलत इंफॉर्मेशन दी जा रही है। उन्होंने इतनी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, उन्होंने ये तक कह दिया कि जब अपोजिशन उर्दू तर्जमे के साथ इस रिपोर्ट को पढ़ेगी तो शर्मिंदा होगी और तब उनको पता चलेगा कि ये बुनियादी तौर पर पिछले सालों का डेटा है या इस हुकूमत की करप्शन के बारे में बात नहीं की गई है। दूसरी तरफ अपोजिशन हमें ये कहती नजर आती है कि देखिए कि अब तो आलमी सबूत भी आ गए हैं कि पीटीआई की हुकूमत, उसके वुज़रा, उसके जो एहलकार हैं वो करप्शन में इन्वॉल्व है। इन तमाम इश्यूज़ पर बात करेंगे। वफाकी वज़ीर आज़म सवाती साहब हमारे साथ होंगे और फिर दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे शर्मीला फारूकी साहिबा, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा है, अमजद शोएब साहब सीनियर तज्जियाकार हैं, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। आज़म खान सवाती साहब, आपसे शुरू कर लेता हूँ। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आई है, उनके मुताबिक तो पाकिस्तान में और आपकी हुकूमत के दौरान करप्शन खासी ज्यादा बढ़ गई है, पाकिस्तान 4 दर्जे नीचे चला गया हुआ है। दरअसल ये सारे वो इंडेक्स होते हैं, उनकी कोई बुनियाद हुआ करती है। उमूमन जितने भी इस किस्म के एस्टीमेट होते हैं, रिपोर्ट्स बनती हैं, मैं ये नहीं कहता कि ये गलत है। मैं आपसे सिर्फ ये गुजारिश कर रहा हूँ कि इसके अंदर हर हुकूमत के बड़े बड़े सतून हैं। आप जरा डिस्क्राइब करें कि एक सतून है मीडिया, क्या उसके अंदर करप्शन ज्यादा हो गई है? दूसरा एक सतून है, क्या उसके अंदर करप्शन ज्यादा हो गई है? हुकूमत बजाते खुद एक बहुत बड़ा सतून है, उसके अंदर जो है ज्यादा हो चुकी है। फौज है, इस तरीके से मुख्तलिफ टियर है। मुझे अफसोस है कि अगर उन्होंने एक एक उस तराजर के अंदर जो है करते तो बड़ा अच्छा होता। इससे एक उनकी ओवरसाइट से हमें एक पॉजिटिव मैसेज मिलता और उसको बेहतर करने की जो है कोशिश करता। मैं आपका स्पेसिफिक जवाब दे रहा हूँ कि हुकूमत के अंदर मिसाल के तौर पे कई बहुत सारे डिपार्टमेंट है। रेलवे है, मैं खुद कह रहा हूँ कि हॉलमार्क रेलवे का जो है पिछले 50 साल का करप्शन
इनएफिशिएंसी और मिसमैनेजमेंट। मेरा ख्याल है कि मैं वाहिद ऐसा मिनिस्टर होगा जो सच्चाई की बुनियाद के ऊपर, इसलिए कि इस चीज ये एक नासूर है करप्शन, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर जो है ये नासूर लग चुका है और उसने इसको तबाही के बहाने पे पहुंचा दिए। तो आप मान रहे हैं कि करप्शन बढ़ी है पिछले 2-3 साल में? नहीं सर, नहीं, मैं देखे ना, जिस तरह वो जर्नलाइज रिपोर्ट है, मैं उसी तरह अगर के अंदर जो है एक एनालिसिस आपके सामने कर रहा हूँ, खुद अपनी मिनिस्ट्री का कह रहा हूँ कि मेरी मिनिस्ट्री का हाल मार्ग जो है और मुझे शर्मिंदगी है, उसकी बुनियाद जो है करप्शन है, मिसमैनेजमेंट है और इनएफिशिएंसी है। जाहिर है कि ये मेरा काम है कि मैं उसको दुरुस्त करूं, लेकिन क्या, मैं आपसे सवाल करता हूं, आपके नाजरीन सुन रहे होंगे कि इससे पहले मैं एंटी नारकोटिक्स के अंदर था, एक साल के अंदर ये फिगर चेक कर ले जरा, जुलाई 2020 से जुलाई 2019 से जुलाई 2020 तक 52 बड़े केसेस जो छोड़ दिए गए अदालतों ने। उनके अंदर क्या था? क्या वो करप्शन थी, जो इन्वेस्टिगेशन थी वो गलत थी, प्रोसिक्यूटर कमजोर था, या और कोई मसला था? ये सारे एनालिसिस करने की जरूरत इसलिए कि अगर एक केस में आपको बताऊं 3670 किलो ओपीएम उसके अंदर थी और तकरीबन कोई 6000 के करीब उसके अंदर हीरोइन थी। ये बड़े बड़े केसेस थे, बिल्कुल सही जो है। बड़ी आला अदालतों से जो छूटे, क्या टेक्निकल बुनियाद पे छूटे? आजम सवाती साहब, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट यही तो कह रही है कि आपको मुकदमा को बेहतर बनाने की जरूरत है, सिक्योरिटी को, अदलिया को और एग्जीक्यूटिव ब्रांच में इस्लाहात नाफिज करने की जरूरत है। तो आपकी हुकूमत को 2.5 साल हो गए, ये करप्शन तो आप ही ने इरेडिकेट करनी है, इसके लिए रिफॉर्म्स तो आपने ही इंट्रोड्यूस करवानी है। सर कोई इसमें शक की बात नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं एक बड़ा आसान, इससे लोगों को समझ आ जाएगी और खासकर टैक्स पेयर को, कि बेइंतहा करप्शन है एफबीआर के अंदर। जो साहिबान जो करते हैं उसको सेल टैक्स जमा करने से कोई गरज नहीं है। वो कह रहे हैं कि जी 17 मिलियन से हम 23 मिलियन के ऊपर जो है चले गए हैं, मतलब 1.7 से जो है 2.3 मिलियन तक जो है हम चले गए हैं इसका टैक्स फाइलर का। ये कितने लोग टैक्स दे रहे हैं? इस रिफॉर्म को लाने के लिए कोई ऐसा हफ्ता नहीं है, कोई ऐसा महीना नहीं है। बिल्कुल ठीक। ये खुद प्राइम मिनिस्टर डिस्क्राइब करते हैं और नहीं तो टैक्स पेयर से पूछ लें कि उसके अंदर जो है करप्शन इस कदर ज्यादा है कि जाहिर की रिफॉर्म के लिए आपको आपके सेनेट की स्वाधीन चाहिए होगी, कमेटियां जो है उसकी मुआवनत जो है आपको चाहिए होगी। मैं ये बहाने नहीं बना रहा, मैं आपको वो हकायक बयान कर रहा हूं कि जिसकी बुनियाद के ऊपर, सच्चाई की बुनियाद पर मैं आपको कह रहा हूं कि सारी रिफॉर्म के लिए अगर आपका जो 30 साल का 40 साल का बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, तो 22 साल के अंदर आप रिफॉर्म नहीं कर सकते यार। लेकिन कुछ आगाज तो होना चाहिए ना। आपकी हुकूमत तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को, इस रिपोर्ट को भी मानने के लिए तैयार नहीं है और वो सारे आपके वुज़रा और तर्जमान ये बात कर रहे हैं कि ये डेटा पुराना है, मुस्लिम लीग नून का जो दौर था उसका डेटा है, और वज़ीर आज़म साहब भी कह रहे हैं कि ये 2017-18 का डेटा है। एडमिट तो करें सर। मैं जो गुजारिश कर रहा हूँ ना, पहली बात तो ये है कि अगर डेटे के एनालिसिस करें तो जो बात जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं, लेकिन मैं इसके अलावा भी बात करता हूँ, इससे बालातर होकर मैं आप ये कह रहे हैं कि ये मुस्लिम लीग नून के दौर का डेटा है? सर मैं ये कहता हूँ कि बिल्कुल जरूर है उसके अंदर, लेकिन मैं उसके साथ साथ ये भी कह रहा हूँ, वो कहे 2019 और 20 का डेटा है, इस रिपोर्ट में लिखा हुआ है। सर मैं ये कह रहा हूँ, देखना एक तरफ उस डेटे के अंदर लिखा है कि मौजूदा हुकूमत बड़ा जबरदस्त काम कर रही है। नेब जो है उसने 450 अरब 2.5 साल के अंदर रिकवर कर लिए। एंटी करप्शन पंजाब जो है उसने तकरीबन 300 अरब के करीब जो है वो रिकवर कर लिया। एक तरफ तो उनकी तारीफ कर रहे हैं और ओवरऑल नहीं, ये तारीफ नहीं की है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने ये कहा है कि नैब ये दावा करता है कि उन्होंने 363 अरब रुपए रिकवर किए हैं। अब ये उनके दावे की बात की जा रही है कि नैब ये क्लेम करता है, ये नहीं कह रहे हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल वाले कि नैब ने वाकयातन इतने पैसे रिकवर किए हैं। और नैब से जब इस डेटे का, इस रिकवरी का
مانگا جاتا ہے کہ اس ریکوری کے حوالے سے ہمارے ساتھ بریک اپ شیئر کریں یا تفصیلات شیئر کریں، تو نیب بالکل تفصیلات شیئر نہیں کرتا ہے۔ سر باقاعدہ جو ہے نیب نے نہ صرف یہ بلکہ اپنا ایک باقاعدہ نیوز سیٹر جو ہے وہ ایشو کیا ہے، اپنا ایک اعلامیہ جو ہے وہ دیا ہے، اور اس کے اندر وہ سارا بریک اپ ہے۔ بلکہ شہزاد اکبر صاحب نے لاسٹ ویک سینٹ کے اندر پوری تفصیل جو اس کی بیان کی، اس میں کوئی دوسری رائے ہے نہیں۔ نیب ایک خود مختار ادارہ ہے جس کا ترجمان میں نہیں ہوں، لیکن وہ جھوٹ نہیں بول سکتا، اس لیے کہ احتساب کا سب سے بڑا آزاد اور خود مختار ادارہ ہے، اور اس کا چیئرمین جو ہے زبردست قسم کا انسان ہے کہ جس نے گاجریں کھائی ہیں۔ میں نے آج بھی سینٹ کے اندر بات کی کہ غم فکر ان کو ہے کہ جنہوں نے گاجریں کھائی ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ نیک کی تو آپ سینٹ میں ڈیٹا منگوائے نا، تفصیلات منگوائیں کہ کتنے پیسے نیب نے ریکور کیے ہیں اور کس کس مد میں ریکور کیے ہیں، نیٹ کتنے ریکور کیے ہیں، اور جو ڈیفرنٹ کلیمز کیے جا رہے ہیں کہ اتنی زمین ہم نے ریکور کر لی، اتنے ارب روپے کی زمین ہے، اتنے ارب روپے کی فلاں چیز ہے، تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ تمام تفصیلات پارلیمنٹیرینز اور عوام کے سامنے آنی چاہیے اور یہ تفصیلات بالکل آپ آنی منگوائیں؟ چاہیے سر، اس کے اوپر ہمارا اوور سائٹ ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ نیب کی اگر انہوں نے نہیں دی، اور مجھے پتہ ہے کہ دی ہیں، لیکن اگر مزید اگر کوئی مانگے گا تو ان کو دینا ضروری ہے، اس لیے کہ یہ نیب کی کریڈیبلٹی کا سوال ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ اگر میں یہ ایک دعویٰ کرتا ہوں کہ میں نے ریلوے کے اندر جو ہے یہ اصلاحات لائی ہیں اور اب وہاں پہ ایفیشنسی ٹھیک ہو گئی ہے، تو ظاہر ہے کہ مجھے ڈیٹا کے بالکل ذریعے ٹھیک۔ 1+1=2 اس کے ذریعے سے جو ہے مجھے یہ ثابت کرنا ہے کہ اصلاحات کون سی ہے، بہتری کون سی ہے، مس مینجمنٹ جو ہو رہی تھی اس کو کس طریقے سے میں نے ٹھیک کیا ہے۔ یہ خدا تعالیٰ کا شکر ہے کہ آج عمران خان کی حکومت یا اس کے کسی وزیر کے اوپر ڈائریکٹ کوئی ایسا الزام نہیں ہے کہ کرپشن کا۔ جنرلائز بات تو آپ کر سکتے ہیں، لیکن جس طریقے سے ان کے اوپر پاپڑ والے سے نکل آیا، کسی ریڈی والے سے نکل آیا، یہ سارے منی لانڈرنگ کے یا سارے کرپشن کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کرے کہ عدالتیں جو ہیں وہ اتنی مستعد ہو، اور اس میں ہماری بھی کمزوری ہے کہ آج تک ہم نے وہ جو نیب کی عدالتیں ہیں وہ کیوں جو ہے نہیں بنائی۔ بنا ہوا لاسٹ ویک میں خان صاحب نے باقاعدہ طور پہ یہ کہا ہے کہ فوری طور پر عدالتوں کا انعقاد کیا جائے اعظم سواتی تاکہ کرپشن کے جتنے بھی کیسز ہیں بالکل صحیح ہے۔ اعظم سواتی صاحب، یہ جو چینی سکینڈل تھا، ایف آئی اے نے الج کی ہے کہ اس میں جہانگیر ترین صاحب انوالوڈ ہیں اور اس میں خسرو بختیار صاحب انوالوڈ ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکومت کے کسی بھی وزیر پر اس طرح کے ایلیگیشنز نہیں ہیں۔ اسی طرح سے جو پیٹرول سکینڈل ہوا اس میں بھی الج کیا جاتا ہے ندیم بابر صاحب کا رول تھا، ایل این جی سکینڈل میں بھی 122-25 ارب روپے کا سکینڈل ہو گیا ہوا ہے، اس میں بھی ندیم بابر صاحب کا کردار سامنے آ رہا ہے، تو ان تمام میں تو آپ کی حکومتی وزراء شامل ہیں سر۔ سر اگر یہ واقعی حقائق ہیں، میں ویسے کہہ رہا ہوں کیونکہ وکالت پیشے سے میں ایک طالب علم ہوں، لیکن وکالت پیشے سے میرا تعلق ہے، تو میں آپ سے ایک سوال کر رہا ہوں۔ یہ تو کوئی بھی جرنلسٹ، کوئی بھی احکام شہری جو ہے، اگر ایسی کسی رپورٹ میں باقاعدہ تو بتایا جائے کہ سازی نے کرپشن کی ہے، تو وہ شوگر سکینڈل کی رپورٹ تو ایف آئی اے نے دی ہے سر۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ کسی کے اوپر ہے تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا، لیکن پہلے جو اس وقت ایک کرپشن کی پوری ایک داستان اس ملک کی معیشت کو، معاشرت کو جو ہے اپنے چگل کے اندر اس نے لے لیا ہے، اور خدا کرے کہ ان عدالتوں کے اندر بھی صرف ٹیکنیکلٹی کی بنیاد کی جو ہے لوگوں کو نہ چھوڑا جائے، بلکہ اس کی تہ تک پہنچا جائے، اس لیے کہ بڑے لوگ جو ہے وہ گرفتار ہوں گے، بڑے لوگوں کو سزا ملے گی کسی بھی ادارے سے، بالکل صحیح ہے، کی طرف سے یا دائرے کے جانا تو آخر عدالت کے اندر ہے، عدالت کی طرف سے جو بڑے آدمی کو سزا ملے گی، تب معاشرہ جو ہے وہ کرپشن کی اس لعنت سے، اس برائی سے جو ہے باہر نکلے گا۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلے جتنے بھی اداروں کے بڑے ہیں، سب سے پہلے ان کی کرپشن کا یا ان کی ایفیشنسی کا ایک معیار جو ہے مقرر کیا جائے، جتنے بھی ادارے ان کے پیچھے لگیں، اس لیے کہ ایک کانسٹیبل کے چوری کرنے سے، کانسٹیبل کو پکڑنے سے آپ کبھی بھی معاشرے کو ٹھیک نہیں کر سکتے۔ آپ اداروں کے سربراہان سے آپ کی کیا مراد ہے کہ وزیر اعظم، آرمی چیف، پریزیڈنٹ اور دوسرے لوگوں کو جواب دہ ہونا چاہیے اور ان کی کوئی بیلنس شیٹ نکلنی چاہیے؟ آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں، اس طرح کا مطالبہ کر رہے ہیں؟ میں نے تو آپ کو بتا دیا کہ سب سے پہلے تو جو ہے میری بیلنس شیٹ جو ہے وہ نکلنی چاہیے، اس کے علاوہ جو ہے ساروں کی نکلنی۔ دیکھیں، ملک کی حکومتیں جو ہے وہ تب چلتی ہیں اور
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कहा कि तुमसे पहले कौमें इसलिए तबाह हुई कि बड़ा कोई चोरी करता था उसको छोड़ दिया जाता था। आपके जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है सवाती साहब शिबली फराज साहब ने ये कहा है कि इमरान खान साहब करप्ट नहीं है और वुज़रा पर इसका असर रफ्ता रफ्ता होगा। गोया ये वो एतराफ़ कर रहे हैं कि वुज़रा करप्शन में इन्वॉल्व हैं और करप्शन कर रहे हैं। नहीं, मुझे दरअसल पहली बात तो ये है कि मैंने ये सुना नहीं है, सियासत के सवाल से, बड़ा समझदार आदमी है, इसीलिए उसको इन्फॉर्मेशन और मेरा कुलीग है। सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें कोई शक की बात नहीं है, ये अल्लाह ताला का शुक्र है। अल्लाह ताला ने मैं तारीफ इंसान की नहीं कर रहा, मैं उसके उस कदर की तारीफ कर रहा हूँ कि जो अल्लाह ताला ने उसको वदियत दी है कि इमरान खान एक सच्चा और दयानतदार जो है हमारा प्राइम मिनिस्टर है, ये इस मुल्क की इमानत है और ये इस मुल्क की खुशकिस्मती है कि इस वक्त जो है वह इस मुल्क का वजीर आजम है। अच्छा, अपोजिशन ये कह रही है सवाती साहब कि जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है ये हुकूमत की करप्शन का मुंह बोलता सबूत है। उन्होंने कहा अब तो आलमी सतह पर भी ये मान लिया गया है कि पीटीआई की हुकूमत करप्ट है। देखें, अगर कोई स्पेसिफिक बात कर रहे हैं, बड़ी जनरलाइज बात होगी। हम रिफॉर्म्स का एजेंडा लेके आए हैं और रिफॉर्म्स का एजेंडा जब मुकम्मल होगा खुदा के फजल से तो चीजें आसान हो जाएंगी, लोगों को बिजनेस करने में आसान हो जाएगा। इतना पुराना गंद सिस्टम जो इस वक्त मौजूद है रेलवे में, जिस तरीके से कहा, जब तक मैं इसमें ऑटोमेशन नहीं लेके आता, आईटी से सारा सिस्टम जो है मैं उसको ठीक नहीं कर सकता। उस वक्त मैं एक मिसाल देता हूँ, मेरे पास इस वक्त 243 अकाउंटेंट हैं रेलवे के अंदर। मैं खुद कह रहा हूँ तो उनमें से अक्सर 10% जो है वो बाकायदा तौर पर जिसका भी चेक है उससे लेते हैं। इसको अगर दूर करना है तो रिफॉर्म लाना है। रिफॉर्म के एजेंडे जाहिर है कि डॉक्टर इशरत हुसैन ने बाकायदा आइडेंटिफाई की सारी चीजें और इंशाल्लाह ताला इन 243 के इंजाम आप देखेंगे, वीक टू 10 डेज के इनका इंजाम क्या होता है। इसलिए जो है एक मेरी जिम्मेदारी है और प्राइम मिनिस्टर की और उसकी काबीना की जिम्मेदारी है कि अपनी अपनी मिनिस्ट्रीज को देखें, अगर कोई कर रहा है तो उसको मेहरबानी करके आइडेंटिफाई करें, क्योंकि मुल्क का एक नासूर और खासकर अगर एक आदमी प्राइम मिनिस्टर का ऑनेस्ट है और उसके नीचे कोई भी आदमी जो है, कोई वजीर भी किसी किस्म की कोई करप्शन कर रहा है, बदअखलाकी कर रहा है, तो मेरा ख्याल है आपका और मेरा, मीडिया का और मेरा और जितनी अपोजिशन जमातें हैं उनका फर्ज आयद होता है। बिल्कुल ठीक है, करें और जहां पे उसको लटकाना उसको लटकाएं। आजम खान सवाती साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे शर्मिला फारूकी साहिबा और अमजद शुएब साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। शर्मिला फारूकी साहिबा, मुझे ये बताइए कि कल शिबली फराज साहब ने कहा है कि करप्शन का दारो मदार मुआशरे पर है, तो अब हुकूमत तमाम मलबा मुआशरे पे क्यों डाल रही है? जी बहुत शुक्रिया शाहिद साहब। देखिए, इस हुकूमत का एक ये बड़ा ही अनफॉर्चुनेट वतीरा रहा है कि ये अपनी नाअहली, अपनी करप्शन और अपनी जो इनकॉम्पिटेंस है, जो कि मेरा ख्याल है कि अगले पिछले इन्होंने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए नाअहली के, ये हर चीज़ का मलबा पिछली हुकूमतों पे या आवाम पे डालते हैं। इनसे कोई भी सवाल आप पूछें कि जी चीनी महंगी क्यों हुई, तो ये कहेंगे जी पिछली हुकूमतों ने किया क्योंकि वो चोर थे, वो डाकू थे। आप इनसे पूछें कि बिजली के नरखों में क्यों बार बार इजाफा किया जाता है, ये कहेंगे कि जी पिछली हुकूमत की वजह से, उनकी पॉलिसियों की वजह से। ये अपने किसी भी कॉल और फेल के ऊपर जवाब देने को तैयार नहीं होते, ना पार्लियामेंट के अंदर ना पार्लियामेंट के बाहर। इनका तरीक़ेकार सिर्फ ये है कि इन्होंने जो तर्जुमान बिठाए हुए हैं उनको प्राइम मिनिस्टर साहब हर दूसरे दिन ब्रीफिंग देते हैं कि दिल खोल के ऑपोजिशन को गाली दो और झूठ इस ढिठाई के साथ बोलो कि वो सच लगने लगे। सुबह से लेके रात तक इनके मुख्तलिफ तर्जुमान टेलीविजन के ऊपर बैठते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और चैनल और टॉक शोज के अंदर आते हैं और इतनी ढिठाई के साथ, इतनी महारत के साथ झूठ बोलते हैं और ये समझते हैं कि अवाम इसको सच समझेगी। आज पाकिस्तान की अवाम पिस रही है। चीनी महंगी, खाने पीने की अशिया महंगी, बिजली महंगी, गैस नायाब हो गई है, पेट्रोल महंगा, हर चीज़। ना कोई खारजा पॉलिसी है, ना कोई माशी पॉलिसी है, ना कोई दाखिला पॉलिसी है। हमें कुछ नहीं पता पाकिस्तान किस सिमत जा रहा है। और अगर आप इनसे कोई भी चीज़ पूछें तो ये कहते हैं कि जी बाकी सारे चोर हैं, हम बहुत पारसा हैं, हम इंसाफ लेकर आएंगे। हालांकि आप देखें कि इनके कई लोग ऐसे हैं
جو مختلف سکینڈلز کے اندر ملوث ہے، لیکن کسی نے ان کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا ہے۔ شبر زیدی صاحب جو چیئرمین تھے FBR کے، چند عرصہ بیچارے چھوڑ کے چلے گئے، انہوں نے کہا کہ میں جس بڑے ٹیکس پیئر کے اوپر ہاتھ ڈالتا تھا، عمران خان کہتے تھے اس کو ہاتھ نہ لگاؤ، یہ میرا فائنینسر ہے۔ یہ تو حال ہے ان کا۔ چینی سکینڈل کے اندر جہانگیر ترین صاحب، جس کی فورینسک رپورٹ بھی سامنے آ گئی، اور یہ پروو ہو چکا ہے کہ جناب ان کی وجہ سے ملک کے اندر بحران پہنچا، چینی مہنگی ہوئی، پھر سبسڈی کے اوپر انہوں نے اربوں روپے کمایا۔ ان کو آج انہوں نے سینٹ ٹکٹنگ کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا ہے کہ وہ ٹکٹ بھیجیں گے، کیونکہ وہ ظاہری بات ہے ان کا جہاز اور ان کا بکسا جہاں جہاں جاتا ہے تو سب ہم جانتے ہیں۔ تو کرپشن کا جو بازار گرم کیا ہے نا، یہ انفارچونیٹلی اس حکومت نے کیا ہے۔ ہمیں شرمیلا اس صاحبہ، حکومت آپ سے اس بات سے کتنا اگری کرتی ہیں؟ حکومت کہہ رہی ہے یہ ڈیٹا پرانا ہے، نیا ڈیٹا نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ نہ رپورٹ پڑھتے ہیں، نہ ڈیٹا انالیسس پڑھتے ہیں، نہ آج سے پہلے تو جناب جب یہ ٹرانسپیرنسی کی رپورٹ آتی تھی تو یہ بڑا لہرا لہرا کے کہتے تھے کہ جی دیکھیں اس حکومت کے اندر یہ کرپشن انڈیکس بڑھ گیا ہے پاکستان کا، یہ دیکھیے۔ اب جب اپنے اوپر بات آئی، یہ 2018-19 اور 2019 کے اندر کس کی حکومت تھی؟ نہ پیپلز پارٹی کی تھی، نہ PMLN کی تھی۔ یہ پڑھتے نہیں ہیں۔ میں نے آپ کو کہا نا، یہ اتنی ڈٹائی کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں، اتنی ڈٹائی کے ساتھ یہ چیزیں گھماتے ہیں کہ سامنے والا سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے کہ بالکل ہاں یار صحیح، واقعی سچ بالکل نہیں بول رہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب جو شعیب صاحب، حکومت کہہ رہی ہے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا ڈیٹا پرانا ہے، جبکہ وہ سب لکھا ہوا ہے رپورٹ میں 2019-20 کا ڈیٹا ہے، تو حکومت اس طرح کی ہٹ دھرمی سے کام کیوں لے رہی ہے؟ درست دعویٰ لگتا ہے حکومت کا آپ کو؟ دیکھیے، میں پوری تفصیل تو میں نے اس کے وہ ڈیٹا کی نہیں دیکھی، لیکن یہ کہنا کہ 2 سال پرانا ڈیٹا ہے وہ بھی لاجیکل نہیں لگتا۔ 1 آدھ سال کا پرانا تو ہوتا ہے کہ عموماً وہ اس سال پبلش کیا تو پچھلے سال کا ہوگا، لیکن یہ کہنا کہ 2 سال پرانا، وہ میرا خیال ہے بات غلط لگتی ہے۔ یا ہو سکتا ہے 1 آدھ کو ڈیٹا ہو، لیکن یہ تو 8-9 چیزیں ہیں جس کی بنیاد 13 پہ وہ ڈیفرنٹ سورسز بات ہیں کر رہے جی، ہیں۔ 2019 اور 20 کا ڈیٹا تو لیا گیا۔ بالکل، تو وہ میرا خیال ہے ڈیٹا تو شاید ہم کوشچن نہ کر سکیں۔ ایک چیز ہے کہ عموماً یہ جو انٹرنیشنل ادارے ہیں، یہ بعض اوقات اپنی بعض حکومتوں کو انڈر پریشر لانے کے لیے یہ کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف جو میں چیز دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ انہیں تھا کہ ہم سزائیں دیں گے، سارے چوروں کو پیسہ واپس لائیں گے، وہ تو کچھ نہیں ہوا، اور وہ آگے کوئی نظر بھی نہیں آتا۔ کیونکہ میں اس چیز کو دیکھتا ہوں اس طرح کہ کوئی یہ جو کام کرنا تھا حکومت نے، جس کی بنیاد پہ ووٹ لیے، اس کے لیے کیا حکمت عملی تھی، اسٹریٹجی کیا تھی، پلان کیا تھی کہ ہم نے کیسے کرنا ہے؟ صرف اسی طرح شور مچانے سے تو پیسہ واپس نہیں آتا، نہ ہی لوگوں کو سزائیں ہوتی ہیں۔ آپ روز نعرے لگاتے رہیں، نہ کیس کو چلتا ہے نہ آگے، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ کسی کی ضمانت ہو گئی، پھر بھول گئے کیس کا پتہ ہی کوئی نہیں کدھر گیا وہ۔ تو جب آپ نے ان اداروں کو جو تحقیقاتی کام کرنا تھا، جنہوں نے، ان کو آپ نے کوئی ٹھیک نہیں کیا، وہ ان پہ میرٹ پہ تو لوگ تھے ہی نہیں، وہ اپنے واقف کار چہیتے یہ وہ جو کچھ بھی گئے تھے اس میں 10 سال یہ کام ہوتا رہا۔ تو آپ نے ٹھیک کرنا تھا پہلے اس چیز کو جہاں سے آپ نے کام لینا ہے، رزلٹ جہاں سے لینے ہیں، وہ آپ نے کیا نہیں۔ نتائج کے لیے ہم سب منتظر بیٹھے ہوئے ہیں، تو نتائج تو کوئی نہیں آ رہے۔ اور جب یہ ان کے باقی 2-2.25 سال گزر گئے اور یہ سب لوگ جن پہ مقدمات ہیں وہ باہر نکل کے پھر کہیں گے کہ جی ہمیں انہوں نے زبردستی اس طرح پھنسائے رکھا اور دشمنی تھی، پولیٹیکل وکٹمائزیشن، تو ان کی بات میں وزن ہوگا۔ یہ اس چیز کو نہیں سمجھ رہے اور نعرہ بازی سے باز نہیں آ رہے۔ حقیقت یہ ہے کہ کہیں بھی آگے اس کا کام نہیں چلا، یہ جو اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس تھا۔ بالکل صحیح ہے۔ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، شرمیلا فاروقی صاحبہ اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ شرمیلا صاحبہ، شبلی فراز صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کرپٹ نہیں ہے اور وزراء پر اس کا اثر رفتہ رفتہ ہوگا۔ آپ سمجھتی ہیں کہ وہ اعتراف کر رہے ہیں کہ وزراء کرپشن میں انوالوڈ ہیں؟ دیکھیے شاہد صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ان کی کابینہ میں بڑے مسئلے مسائل ہیں۔ ایک تو یہ آپس میں ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کرتے ہیں۔ وزیر جو خوراک ہے ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ جی گندم کہاں غائب ہو گئی ہے۔ اچھا، جو بجلی اور پانی کے وزیر ہیں ان کو نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر اس دن بلیک آؤٹ کیوں ہوا۔ یہ بالکل ہی بیچارے غافل ہیں، نااہل ہیں۔ اور جہاں تک عمران خان صاحب ہیں، معذرت کے ساتھ دیکھیے ورلڈ کپ
تو لے کر آئے ہیں ہمارے لیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن حکومت چلانا اور کرکٹ کھیلنے میں بہت زیادہ فرق ہوتا ہے۔ اور وزیر اعظم صاحب تو خود ہی اپنے چند ایک انٹرویوز کے اعتراف کر چکے ہیں کہ جی یہ ہمیں تو کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں تھا، کوئی تجربہ ہی نہیں تھا اور ہم حکومت کے اندر آ گئے، تو یہ اس کو ایک ٹیسٹ میچ سمجھ کے کھیل رہے ہیں۔ انفارچونیٹلی ملک ایسے چلتے نہیں ہیں، حکومتیں ایسے چلتی نہیں ہیں، ان کا نہ کنٹرول بیوروکریسی کے اوپر ہے، ان کا نہ کنٹرول اپنے وزراء کے اوپر ہے، وزراء کیا کر رہے ہیں ان کو کچھ نہیں پتا، جس طریقے سے وہ کرپشن کر رہے ہیں، جس طریقے، اور دیکھیں میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ میں یہ نہیں سمجھتی کہ عمران خان صاحب بالکل ہی غافل ہیں، پتہ ان کو بہت کچھ ہے، پتہ چل بھی جاتا ہے، ظاہری بات ہے ملک کے اندر ایک انٹیلیجنس بیورو بھی ہوتا ہے جو وزیر اعظم صاحب کو اطلاع دیتا ہے، وقتاً فوقتاً جو ہے انفارمیشن پرووائڈ کرتا ہے، لیکن عمران خان صاحب نے یہ تہیہ کیا ہوا ہے کہ وہ خاموشی اختیار کریں گے۔ مجھے آپ ایک بات کا جواب دیجئے نا، جہانگیر ترین صاحب واپس آئے ہیں، ٹھیک ہے، پہلے ان کو این آر او دیا گیا جب فورینسک رپورٹ آئی چینی کے اوپر، وہ بڑے عرصہ مہینوں باہر بیٹھے رہے، پھر اب ان کو بلایا ہے کیونکہ سینٹ کے الیکشنز آ رہے ہیں، اب ظاہری بات ہے ان کو نہ صرف اپوزیشن کے ووٹ خریدنے ہیں، ان کو اپنے لوگوں سے بھی اب ووٹ خریدنے پڑیں گے کیونکہ ان کے اپنے لوگ ان کو ووٹ دینے کو تیار نہیں ہیں۔ انفارچونیٹلی وہ جماعت جو انصاف کا دعویٰ کرتی تھی، جو یہ کہتی تھی کہ ملک میں 90 دن کے اندر کرپشن کا خاتمہ کریں گے، آج وہی کرپشن کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ اچھا امجد شعیب صاحب، عمران خان صاحب کا یہ بیان کتنا غیر سنجیدہ ہے کہ اپوزیشن جب ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو اردو ترجمے کے ساتھ پڑھے گی تو تب ان کو پتہ چلے گا؟ میرا خیال ہے یہ بیان درست نہیں ہے، یہ سارے اسی طرح ریئیکٹ کرتے ہیں، پیچھے مریم نواز نے ریئیکٹ کیا تھا اسی طرح ان کے اوپر الزام تھوپنے شروع کیے، تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ نون لیگ کے پیریڈ کی تھی، اب غالباً یہ پی ٹی آئی کے پیریڈ کی ہے اور یہ نون لیگ پہ ڈالنے کے چکر میں ہے۔ یہ میرا خیال ہے ایک غلط وتیرہ ہے، ایسے نہیں، ریئلسٹکلی چیزوں کو دیکھنا چاہیے ذمہ دارانہ طریقے سے۔ اگر یہ رپورٹ جو ہے وہ درست ہے حکومت کو مان کے، تو اس کا سدباب کے لیے کام کرنا چاہیے کہ جی یہ اگر درست ہے تو ہم نے اس کو ٹھیک کیسے کرنا ہے، اور یہ بڑھے گی۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں جب بھی آپ سختی کریں گے کرپشن بڑھے گی۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ کرپشن ریٹ بڑھ جاتا ہے۔ اگر آپ ایک کیس نیب میں لے جائیں اور نیب میں ایک آدمی کو پتا ہو کہ میرے اوپر 50 کروڑ کا کیس بننے لگا ہے، تو وہ آپ کو 2 کروڑ 4 کروڑ دینے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ نیب تو امجد شعیب اور صاحب ان اداروں کو کچھ چونکہ کر ہی آپ نے نہیں رہا، نیب تو دیکھیں کلین چٹس دینے کا سب سے بڑا سورس ہے، سب سے بڑا ادارہ ہے کہ میں یہی مجرموں کہہ کو رہا ہوں، ملزموں میں کو تو سب یہی کو کہہ رہا کلین چٹس دے رہا ہے۔ ہوں، نہیں آپ میری بات سمجھیے، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ نیب جو ہے اگر وہاں پہ پیسہ کو دے کے اپنا سارا کیس، مطلب وہ اللہ واسطے تو نہیں آپ کو چٹیں دے رہے، اللہ واسطے تو نہیں آپ کو فارغ کر رہے یا آپ کو کرپشن کے الزام سے بچا رہے۔ جس کی نیب نے ضمانت کروا دی ہے وہ کیس ختم ہو گیا تقریباً۔ مفتاح اسماعیل کا دیکھ لیں کدھر ہے کیس۔ شرمیلا صاحبہ، جو اس رپورٹ کے حوالے سے یہ بات بھی کی گئی ہے کہ نیب نے دعویٰ کیا ہے کہ 363 ارب روپے انہوں نے ریکور کر لیے ہوئے ہیں، تو آپ نیب کے اس دعوے کو درست مانتی ہیں؟ نیب نے تو اس پہ بڑے شادیانے بجائے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے ہماری تعریف کی ہے، جبکہ انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ نیب یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے اتنی رقم ریکور کی ہے۔ دیکھیے مجھے یہ پتا ہے کہ اس وقت بیچارہ بزنس مین، بیچارہ ٹریڈر سب خوف زدہ ہیں، بیوروکریسی نے قلم چھوڑ دیا ہے، اتنا ہراساں کیا جا رہے ہیں، اتنا ہراساں کیا جا رہے ہیں، لوگوں سے ایکسٹورشن لیا جا رہا ہے، اور اس قسم سے بیچارے شریف لوگوں کا جو ہے دامن وہ اس کے اوپر اس کو داغدار کیا جا رہا ہے۔ اٹس ویری انفارچونیٹ۔ یہ جو میثاق جمہوریت کے اندر شہید بی بی نے ایک کلوز رکھا تھا کہ جناب ہمارے پاس ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، یہ ملک میں بننا چاہیے، ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ جو یہ نہ دیکھے کہ حکومت میں کون ہے، اور حکومت میں جو بیٹھے ہیں ان کے لیے الگ قانون ہو، اور جو اپوزیشن میں بیٹھے ہیں ان کے لیے الگ نیب قانون آپ کے خیال میں انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے؟ بالکل صحیح ہے۔ دیکھیے جس طریقے سے اس وقت نیب کی جو کارکردگی ہے اس پہ لوگ سوال نشان اٹھا رہے ہیں، میں نہیں اٹھا رہی، آپ نہیں اٹھا رہے، سپریم کورٹ آف پاکستان اٹھا رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اگر آپ برادران کے بیل کی جو آرڈر ہے اس کو پڑھ لیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس ملک کی ہائیسٹ فورم، جوڈیشل فورم، کیا کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں۔ بالکل ٹھیک ہو گیا شرمیلا صاحبہ۔ اچھا امجد شعیب ضمانت ہی صاحب، ہے۔ یہ فرمائیے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی یہ رپورٹ کتنا بڑا پی ٹی آئی کی حکومت اور اس کا جو بیانیہ تھا اکاؤنٹیبلٹی کا، اس کے لیے جھٹکا ہے؟ کہ جی جھٹکا تو بالکل ہے، یہ اس حکومت کو اس چیز کا بڑا نقصان پہنچے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ سارے برملا ہم جانتے ہیں کہ لوور لیول پہ تو کرپشن جو ہے وہ اسی طرح جاری ہے اور بڑھ بھی گئی ہوگی لازماً،
جب پکڑ دکڑ ڈور لیول پہ نہیں ہے کسی نے ٹھیک کرنے کی. اور اس کا دیکھیں اس کے وجوہات بہت سارے ہیں. میں وہی بار بار کہتا ہوں کہ اس حکومت کے پاس حکمت عملی ہونی چاہیے تھی. اگر جج کرپشن کرے اس پہ کرپشن کا الزام ہو تو بار کونسلیں اس کو بچانے کے لیے آ جاتی ہیں. اگر تاجر پہ کرپشن کا ہو تو تاجر ہڑتال کر کے سڑک پہ آ جاتا ہے, وہ ٹیکس ہی نہیں دیتا. اگر انڈسٹریلسٹ ہو تو وہ کہتا ہے جی میں انڈسٹری ڈھاکے شفٹ کرنے لگا ہوں. آپ نے رعایتیں دینی شروع کر دی, لوگ رعایتیں لینی شروع ہو گئے. کرپشن کیوں نہ ہو جب آپ نے خود کہا کہ جناب یہ کنسٹرکشن کا سیکٹر ہے, ہم اس کو پوچھیں گے نہیں جہاں سے مرضی پیسہ لے کے آئیں, کیونکہ آپ نے اکانومی چلانی تھی. اس اکانومی میں اگر 2 نمبر اکانومی کو انڈاکومنٹڈ کو آپ بند کر دیں, لوگ بھوکے مر جائیں گے یہاں, بالکل صحیح, کیونکہ وہی بالکل ٹھیک, دوسرا تو ہے ہی کچھ. تو یہ دکھ ہے یہ اس معاشرے میں جہاں کوئی کہہ دے کہ جی کورونا کا علاج جو ہے وہ سنا مکی, اور اگر 200 روپے سنا مکی کلو بک رہی, وہ اگلے دن 5000 روپے کلو بک رہی ہو, بالکل صحیح. تو پھر ہم ہیں تو وہی کچھ نا جو پھر ہم کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی. امجد شعیب صاحب, شرمیلا فاروقی صاحبہ, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. شو کا وقت ختم ہو گیا, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.